شکر خدا کرو ماہ رحمان آ گیا، تقسیم کرنے نعمتیں رمضان آ گیا۔ اللہ تیرا ہے احسان، روز نمازیں اور قرآن ہے یہ سب روح ایمان، نور رمضان نور رمضان نور رمضان۔ علم مشروط ہے عمل سے، اور یہ حاصل ہوتا ہے جب کوشش کی جائے دل سے۔ علم و ادب سکھلائیں گے، دین خدا پھیلائیں گے، مسجد میں بھی جائیں گے، حمد و نعت سنائیں گے۔ اللہ تیرا ہے احسان، تو نے بڑھا دی سب کی شان، آیا ہے بن کے مہمان نور رمضان نور رمضان نور دین اسلام محبت کا پیام، اللہ کا انعام، خالق کا ہے پیغام۔ جیسی ہوائیں عشق چلی، ختم ہوئی نفرت دل کی، بانٹ رہے ہیں پیار سبھی، سحری ہو یا افطاری۔ اللہ تیرا ہے احسان، ایک ہوئے سارے انسان، سج گئے گھر گھر دسترخوان نور رمضان۔